السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ابھی میں حرم میں موجود ہے، مکہ میں۔ یہ دیکھ لیں، یہاں پر قرآن سکھا رہے ہیں بچوں کو۔ بچے قرآن حفظ کر رہے ہیں، یا سیکھ رہے ہیں، سکھا رہے ہیں۔ ماشاءاللہ، ہر عمر کا بچہ سیکھ رہا ہے، سکھا رہا ہے۔ اللہ ہمیں بھی اہل اللہ و خاصتہ اہل القرآن میں شامل فرمائے۔ اللہ والے وہ ہوتے ہیں جو اہل قرآن اور خواص ہوتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں بھی قرآن پڑھنے، سمجھنے، یاد کرنے، یاد رکھنے، اس پر عمل کرنے، اس کو آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب آپ حرم میں گیٹ نمبر 89 باب الملک فہد سے نیچے انٹر ہوں گے تو یہ حلقات وہاں لگے ہوئے ہیں۔